learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। आज से सूरह सौद शुरू करते हैं। ये मक्की सूरत है और इसमें 5 रकू और 88 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सौद हरूफ मुक़त्तआत में से हैं जिनके मानी को अल्लाह जानते हैं। वल कुरआन ज़िक्र, नसीहत वाले कुरआन की कसम। अल्लाह ताला ने कुरान पाक की कसम खाई है कि ये सरासर नसीहत और याद दहानी है। ये वो कुरान है जिसमें इंसान के लिए दुनिया और आखिरत के फ़ायदे हैं, जैसे कि फरमाया लक़द अंज़लना इलैकुम किताबन फ़ीही ज़िक्रुकुम अफ़ला तअक़िलून। बिलाशुबा यकीनन हमने तुम्हारी तरफ एक ऐसी किताब नाजिल की है जिसमें तुम्हारा जिक्र है, तो क्या तुम समझते नहीं। सूरह अल अंबिया आयत 10। कुरान इंसानों को याद दहानी करवाता है हर उस चीज़ की जिसकी उन्हें ज़रूरत है, जिसके वो मोहताज हैं। कुफ़ार मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ा रहे थे, आपको शायर, जादूगर और झूठा करार दे रहे थे, तो अल्लाह ताला ने कसम खाकर ये साबित किया कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। उन पर ये अज़मतों वाला नसीहत भरा कुरान नाजिल हुआ है। बलिल्लज़ीन कफ़रू, बल्कि जिन लोगों ने कुफ़र किया, फ़ी इज़्ज़तिन, तकब्बुर में, व शिकाक और मुखालफत में हैं। काफिर कुरान से फ़ायदा नहीं उठा सकते। कुरान नसीहत वाली किताब है और इससे सिर्फ वही फ़ायदा उठा सकते हैं जो इस पर ईमान ले आते हैं। जो मान ले उसके लिए नसीहत और इबरत है, और जो इनकार कर दे वो इस कुरान से फ़ायदा नहीं उठा सकते, क्योंकि वो इसके मुखालिफ हैं और ख़ुद को ऊंचा समझते हैं। कम अहलकना मिन कब्लिहिम मिन करनिन, उनसे पहले हमने कितनी ही कौमों को हलाक कर दिया। फनादौ, तो उन्होंने पुकारा, वलाता, और ना थी, हीना मनास, उस वक़्त कोई पनागा। अल्लाह ताला ने पहली उम्मतों को उनके कुफ़र और झुटलाने की वजह से तबाह कर डाला। फरमाया कि जब उनकी हलाकत के वक्त ने उनको घेरा तो वो चीखते चलाते रहे और अजाब को लौटाने की इल्तिजाएं करते रह गए, लेकिन वो अजाब को दूर करने का वक्त नहीं था। इसलिए कुफ़ार को ज़िद और तकब्बुर से बचना चाहिए। व अजबू, और उन्होंने ताज्जुब किया, अंजा अहम मुनज़िरुम मिनहुम, जब उनके पास एक खबरदार करने वाला उन्हीं में से आया। व कौलल काफिरूना, और काफिरों ने कहा, हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब, ये जादूगर है बड़ा झूठा। यानी झुटलाने वालों को ताज्जुब है कि उनके पास एक तनबी करने वाला उन्हीं में से आ गया ताकि वो उससे हक़ का इल्म हासिल करें और उसकी इत्तबा करें। उन्होंने ताज्जुब किया, जो कि ताज्जुब का मुकाम नहीं है। अल्लाह ताला की तौहीद का इनकार करने वालों ने कहा कि जब अल्लाह की तरफ से वही आती है तो आदत के मुताबिक मोजज़े क्यों नहीं आते, ये तो झूठा जादूगर है। रसूल इंसानों में से होता है तो उसकी ज़िंदगी फिर दूसरों के लिए नमूना बनती है। कौम और रसूल के दरमियान राब्ते पहले से मौजूद होते हैं, इसलिए लोग फिर उस रसूल के तर्ज़ अमल को अपना सकते हैं। वो समझते हैं कि वो हमारे ही जैसे इंसान हैं। काफिरों ने रसूल को झूठा और जादूगर इसलिए करार दिया कि वो अपने जैसे इंसान की रसालत का तसव्वुर नहीं कर सकते थे। ये बात वो इसलिए भी करते थे कि लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नफरत करने लगे और वो सच्चाई को लोगों की नज़रों में मशकूक बना दें। अजअल आलिहाता इलाहम वाहिदा, क्या उसने सारे माबूदों की जगह एक माबूद बना दिया। इन्ना हाज़ा लशैउन उजाब, बिलाशुबा ये यकीनन बड़ी अजीब बात है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहो फला पाओगे, यानी अल्लाह ताला ही वाहिद माबूद है, उसके सिवा कोई इबादत का हक नहीं रखता, तो मुशरिकों को तो हैरत हुई कि ये शख्स अल्लाह के साथ शरीक बनाने से क्यों रोकता है और अकेले अल्लाह की इबादत में इखलास का हुक्म क्यों देता है। मुशरिकों को तौहीद पर हैरत होती थी क्योंकि वो शिर्क के आदी थे। उन्होंने अपने बाप दादा से बुत परस्ती ही सीखी थी, इसलिए तौहीद की दावत उन्हें अजीब लगती थी और कहते थे कि ये एक नई बात है। वन ताला का, और चल दिए, अलमलाउ मिनहुम, उनमें से सरदार, अनिमशु के चलो, वस्बिरु अला आलिहातिकुम, और अपने माबूदों पर कायम रहो, इन्ना हाज़ा लशैउन, बिलाशुबा ये ऐसी बात है, युराद, जिसका इरादा किया जाता है। कौम के बड़े लोग जो कि उस वक़्त अबू तालिब के घर में जमा थे, उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना ला इलाहा इल्लल्लाह, तो उस वक़्त कहा कि चलो अपने माबूदों की इबादत पर डटे रहो, अपने दीन पर जमे रहो और मोहम्मद की दावत को कबूल न करो। ये बुतों की इबादत से रोकना किसी और ही मकसद के लिए है, यानी इस बारे में उनका मकसद और नीयत दुरुस्त नहीं है। मा समिअना बिहाज़ा, नहीं सुनी हमने ये, फिल मिल्लतिल आखिरती, पिछली मिल्लत में, इन हाजा, नहीं है ये, इल्ला इख्तिलाक, मगर मन घड़त। यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दीन की तरफ दावत देते हैं और तौहीद का मुतालबा करते हैं तो ये तो नई बात है। हमने पिछले दीन यानी अबाई दीन या फिर ईसाईयत में ऐसी कोई बात नहीं पाई।
اپنے آباء و اجداد کو اس پر عمل کرتے نہیں دیکھا، یہ جھوٹ اور من گھڑت ہے۔ اگر یہ قرآن سچا ہوتا تو عیسائی اس کی سچائی کے بارے میں ضرور بتاتے۔ اس راستے پر چلتے رہو جس پر تمہارے آباء چلتے رہے، وہی سچا راستہ ہے، اور محمد کی دعوت خود ساختہ اور جھوٹ ہے۔ مشرکوں نے توحید کو اس لیے من گھڑت قرار دیا کہ عیسائیت میں بھی ان کے خیال میں اللہ کے ساتھ ماں اور بیٹے کو یا روح القدس اور بیٹے کو شریک تسلیم کر لیا گیا ہے، حالانکہ یہ عقیدہ تثلیث اصل میں من گھڑت تھا، جس کو سند قرار دے کر وہ اصل دین کو من گھڑت قرار دے رہے تھے۔ انزل علیہ الذکر، کیا نازل کی گئی اس پر نصیحت، من بیننا، ہمارے درمیان سے، بل ہم فی شک من ذکری، بلکہ یہ میری نصیحت سے شک میں ہے، بل لما یذوقوا عذاب، بلکہ انہوں نے ابھی تک میرے عذاب کا مزہ نہیں چکھا۔ یعنی یہ عجیب بات ہے کہ نہ تو ہم سے بڑا ہے نہ زیادہ قابل احترام پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی اترا، کیا کوئی اور اس قابل نہ تھا؟ بل ہم فی شک من ذکری، یعنی وہ وحی اور قرآن کی طرف سے شک میں ہیں، ان کے پاس اس کے لیے کوئی علم اور دلیل نہیں۔ جب وہ شک میں مبتلا ہو کر اس پر راضی ہو گئے، ان کے پاس واضح حق آ گیا تھا اور وہ اپنے شک پر قائم رہے، تب انہوں نے کسی دلیل کی بنیاد پر نہیں بلکہ حق کو ٹھکرانے کے لیے یہ تمام باتیں کی۔ ان کی یہ تمام باتیں اصل میں بہتان ترازی کے زمرے میں آتی ہیں۔ بل لما یذوقوا عذاب، اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو عذاب کی وارننگ سناتے ہوئے فرمایا کہ انہیں ایسی باتیں کرنے کی مہلت مل گئی ہے کیونکہ ابھی انہوں نے عذاب کا مزہ نہیں چکھا، اگر عذاب نازل ہوتا تو کبھی جرأت نہ ہوتی۔ ام عندہم خزائن، کیا ان کے پاس خزانے ہیں، رحمتی ربی کا، آپ کے رب کی رحمت کے، العزیز الوہاب، جو سب پر غالب بہت عطا کرنے والا ہے۔ یعنی کیا وہ رب کے خزانوں کے مالک ہیں کہ جو چاہے فیصلے کریں، جسے چاہے عطا کریں اور جسے چاہے روک لیں؟ اللہ تعالیٰ نے یہ سوال اس لیے کیا ہے کہ اگر تو یہ رب کی رحمت کے خزانوں کے مالک ہیں تو جس کو چاہے دیں اور جس کو چاہے نہ دیں، لیکن اگر رب کی رحمت کے خزانوں کا وہ خود مالک ہے تو پھر وہ جس کو چاہے نبوت کی رحمت عطا کر دے، پھر انہیں انکار کیوں ہے؟ اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت ان کے قبضے میں نہیں ہے کہ وہ نزول قرآن کے معاملے میں دخل اندازی کر سکیں۔ وہ رب جو سب پر غالب ہے، خوب دینے والا ہے، جس کے آگے سب حقیر ہیں، وہ ایسا فیاض ہے کہ جس کو چاہے عطا کر دے۔ ام لہم ملک السماوات والارض وما بینہما، یا آسمانوں اور زمین اور ان دونوں کے درمیان کی بادشاہی ان کے پاس ہے۔ فلیرتقوا، پس چاہیے کہ وہ چڑھ جائیں، فی الاسباب، راستوں میں۔ یعنی یہ تو بتاؤ کہ کیا زمین اور آسمان کی بادشاہی ان کے پاس ہے کہ وہ جو چاہیں کریں؟ اگر ان کے پاس قدرت اور قوت ہے تو رسیوں کے ذریعے 7ویں آسمان تک چڑھ جائیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رحمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہو رہی ہے اس کو بند کروا دیں۔ جندم ما ہنالکا، ایک حقیر سا لشکر اسی جگہ، مہزوم، شکست کھانے والا ہے، من الاحزابی، گروہوں میں سے۔ یعنی یہ معمولی سا لشکر ہے، چھوٹی سی جماعت ہے جو جھٹلانے پر تلی ہوئی ہے، جو غرور اور مخالفت پر ہے۔ یہ شکست خوردہ بڑے لشکروں میں سے ایک معمولی سا لشکر ہے جو تباہ و برباد ہو جائے گا۔ ان کا باطل کے لیے تعاون کرنے کا مقصد کبھی پورا نہیں ہوگا اور ان کا بھی وہی انجام ہوگا جو پچھلی جھٹلانے والی قوموں کا ہوا۔ کذبت قبلہم، جھٹلایا ان سے پہلے، قوم نوح و عاد و فرعون، قوم نوح نے اور عاد اور فرعون نے، ذو الاوتاد، میخوں والوں نے۔ مشرکین عرب سے پہلے کی قوموں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا۔ نوح علیہ السلام جھٹلائے گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کو پانی میں غرق کر دیا۔ قوم عاد نے ہود علیہ السلام کو جھٹلایا تو ایک تیز ہوا کے طوفان نے انہیں کھجور کے کھوکھلے تنوں کی طرح چھوڑ دیا۔ اور میخوں والے فرعون نے جھٹلایا جو بہت بڑی فوج اور ہولناک قوت کا مالک تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اور اس کے لشکروں کو سمندر میں ڈبو دیا۔ فرعون کو میخوں والا اس لیے کہا گیا کہ وہ جب کسی پر غصے کا اظہار کرتا تھا تو اس کے ہاتھوں، پیروں میں اور سر میں میخیں ٹھونک دیتا تھا۔ وَثَمُودُ وَقَوْمُ لُوطٍ وَأَصْحَابُ الْأَيْكَةِ، اور سمود نے اور قوم لوط اور ایکا والوں نے، اولئک الاحزاب، یہی ہیں وہ گروہ۔ سمود کی طرف صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا۔ جب قوم نے جھٹلایا تو ایک چنگھاڑ نے ان کے دل ان کے سینوں میں ہی پھاڑ دیے۔ قوم لوط نے جھٹلایا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر پتھراؤ کروایا، گویا کہ انہیں رجم کر دیا گیا، اور پھر ان پر بحر مردار کے پانی کو چڑھا دیا گیا۔ اور اصحاب الایکا جو تھے وہ شعیب علیہ السلام کی قوم تھے اور مدین کے اطراف کے باشندے تھے۔ ایکا والوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا تو چھتری والے دن کے عذاب نے انہیں پکڑ لیا اور برباد کر دیا۔ یہ تمام وہ جتھے تھے جنہوں نے اپنی طاقت، اپنی قوت اور دنیاوی ساز و سامان کے ذریعے حق کو نیچا دکھانے کے لیے جمع کیا، مگر یہ سب کچھ ان کے کسی کام نہ آیا۔ ان کلم الا کذب الرسل، ان سب لوگوں نے ہی رسولوں کو جھٹلایا، فحق کا عقاب، تو ثابت ہو گئی سزا میری۔ ان میں سے سب کا جرم جو تھا وہ رسولوں کی تکذیب تھی اور مخالفت تھی، اسی لیے ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔
وما ینظرو اور نہیں انتظار کرتے ہؤلائی یہ لوگ الا صیحۃ واحدۃ مگر ایک ہی چنگھاڑ کا ما لہا من فواق نہیں ہے جس کے لیے کوئی وقفہ، یعنی یہ سب لوگ سور پھونکنے کے منتظر ہیں جو وقت مقرر پر پھونکا جائے گا، بس ایک زور کی چنگھاڑ ہوگی جس میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا۔ فواق دراصل دودھ دھوتے وقت گائے کے ایک دفعہ تھن چھوڑنے اور دوسری دفعہ وہی تھن نچوڑنے کے درمیان کے وقفے کو کہتے ہیں، یعنی اس سے مراد انتہائی کم مدت لی جاتی ہے۔ اس لحاظ سے اس آیت کے دو مطلب ہو سکتے ہیں، ایک یہ کہ جب یہ دھماکہ ہوگا تو یہ اس وقت تک مسلسل ہوتا رہے گا جب تک سارے مجرم مر نہ جائے اور اس میں معمولی سا وقفہ بھی نہیں ہوگا، اور دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہیں ہلاک کرنے کے لیے ایک ہی دھماکہ کافی ہوگا، دوسری نوبت یا ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔